बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। इससे पहले कि मैं कुछ इस्लाही कलिमात अर्ज़ करूँ, एक शरई मसला जो जुमाअतुल वदा के सिलसिले में लोगों में गलत मारूफ़ है, उसकी वजाहत पेश करना ज़रूरी समझता हूँ। आपको भी हो सकता है मैसेजेस आए हों कि जिसने रमज़ान के आखिरी जुमे में असर की नमाज के बाद 4 रकत नफल इस तरतीब से पढ़ी तो ज़िंदगी भर की जितनी भी क़ज़ा नमाज़ें हैं सब अदा हो जाती हैं। तो याद रखें कि ऐसी कोई भी हदीस नहीं है, ये बिल्कुल झूठ है। ये तो एक झूठी हदीस है। सही हदीस में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मैदान अराफात में पहुँचता है तो अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक में जितनी उसने कोताही की होती है उसके तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं। चुनांचे अगर उसने नमाज़ें क़ज़ा की थीं तो नमाज़ों का गुनाह भी बख्श दिया जाता है। लेकिन इसके बावजूद उलमा फरमाते हैं कि नमाज क़ज़ा करने का गुनाह बख्शा गया है, नमाज़ें तो अब भी अदा करनी पड़ेंगी। और यहाँ ये झूठी हदीस में बयान हो रहा है कि जिसने 4 रकत नफल पढ़ लिए सारी ज़िंदगी की क़ज़ा नमाज़ें मुआफ़ हो जाएंगी। तो ये किसी ऐसे शख्स नहीं बनाया है कि जैसे अक्सर आपके पास मैसेजेस और दूसरे दीनी हवालों से आते रहते हैं कि आगे फॉरवर्ड करें तो आप गुड लक हो जाएंगे, आपको 7 दिन में खुशी मिलेगी। ये सब नाजायज़ होते हैं, इनसे इज्तिनाब करना चाहिए। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बनी इसराइल के वाक़यात ज़िक्र करो क्योंकि उनमें बड़ी अजीब व गरीब बातें हुई हैं। तो मेरे पास सिर्फ 15 मिनट हैं और हमारे यहाँ एक सेकंड काउंट होता है, तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि ये वाक़या बहुत ज़रा गौर से समाअत फरमाएं कि एक बहुत ही मालदार शख्स था जिसने बकसरत माल जमा किया, बहुत बड़ा महल बनाया, तमाम अपने रिश्तेदारों दोस्त अहबाब को ओपनिंग सेरेमनी में बुलाया। जब सब खाना खाने में मसरूफ़ हो गए तो एक तख्त पर तकब्बुरन पाँव रख कर सोचने लगा कि अब तो मेरे पास इतना माल जमा हो गया है कि कई सालों तक भी बैठकर खाता रहूं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इसी तरीक़े से उज्ब खुद पसंदी का शिकार हो रहा था कि अचानक उसके महल का दरवाज़ा ज़ोर से बजा। तो उसके खादिम भाग कर गए, जाकर देखा कि दरवाज़े पर एक फ़कीर खड़ा हुआ है, फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं। तो खुद्दाम ने पूछा, भाई तुम इतनी ज़ोर ज़ोर से महल का दरवाज़ा बजा रहे हो, क्या बात है? उसने कहा, अपने मालिक से कहो मुझसे मिलने के लिए आए। खादिमों ने उसको सर से पाँव तक देखा और कहा कि तेरा दिमाग ख़राब है, हमारा मालिक तुझ जैसे फटे पुराने कपड़े वाले के पास मिलने के लिए आएगा? जा यहाँ से जा, वरना मार लगाएंगे तेरी। दरवाज़ा बंद करके अंदर आए तो मालिक ने पूछा कौन था, बताया। उसने कहा उसको मज़ा नहीं चखाया, मुझे बुलाता है कि मैं वहाँ पर आऊँ। इतनी देर में पहले से ज़्यादा ज़ोर से दरवाज़ा बजा। फिर खुद्दाम भाग कर गए, देखा तो वही फ़कीर खड़ा हुआ है। उससे कहा कि बाबा तू क्यों हमारी नौकरी ख़त्म करवाने के चक्कर में है, क्यों ऐसा दरवाज़ा बजाते हो? उसने कहा, अपने मालिक से कहो मुझसे मिलने के लिए आए और उसे बताओ कि मैं मलकुल मौत अलैहिस्सलाम, यानी मौत का फरिश्ता, पहले ज़ाहिर होकर इंसानी रूप में तशरीफ़ लाते थे, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम। अब जब वो खुद्दाम ने ये सुना तो उन पर लर्ज़ा तारी हो गया, रंग फ़क हो गया। वो जल्दी से अंदर गए। मालिक ने पूछा क्या हुआ, खैरियत तो है? कहा कि जी हज़रत बाहर तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम खड़े। तो वो मालिक भी कांप गया। उसने कहा कि उनसे जाकर कहो मेरी जगह किसी और को कबूल कर लें। इतने में मलकुल मौत अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आपने इरशाद फरमाया कि जब किसी का आखिरी वक्त आता है तो फिर उसकी जगह किसी को बतौर फ़िदिया कबूल नहीं किया जाता। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे ये हुक्म इरशाद फरमाया है कि मैं तुझे थोड़ी सी मोहलत दे दूँ, तो तू जो आखिरी काम करना चाहता है वो कर ले। उसने कहा अच्छा अगर ये बात है तो उसने खुद्दाम से कहा मेरा सारा माल लेकर आओ। माल लाया गया तो पहाड़ की तरह उसका माल जमा हो गया।
اس نے اس مال کو کہا کہ اے مال، تجھ پر اللہ کی لعنت ہو، تیری مشغولیت کی وجہ سے میں اپنے اللہ کی یاد سے غافل رہا، تیری وجہ سے میں اپنے رب کو راضی نہ کر سکا، اس کا قرب حاصل نہ کر سکا، اور آج اس حالت میں پہنچا ہوں کہ موت میرے سر پر کھڑی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مال کو قوت گویائی عطا فرمائی۔ اس مال نے کہا کہ مجھ پر نہیں، اپنے آپ پر لعنت کر، اس لیے کہ میری وجہ سے تجھے عزت ملی، میری وجہ سے تیرے یہ عیش ہیں، میری وجہ سے تو بادشاہوں کے دربار میں اس وقت داخل ہو جایا کرتا تھا جب دینداروں کو روک دیا کرتا تھا۔ اگر تو مجھے صحیح کام میں خرچ کرتا، میں تیرے کام آتا۔ تو نے مجھے جمع کر کے رکھا، غلط طریقے سے استعمال کیا، غلط طریقے سے جمع کیا، تو میں تیرے لیے وبال ہو گیا۔ تو لعنت مجھ پہ نہ کر، لعنت اپنے آپ پہ کر۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام نے اس کی روح قبض کی، اور وہ حسرت کے ساتھ اپنے مال کو دیکھتا ہوا رخصت ہو گیا۔ ایک ہمارے اکابرین نے اور واقعہ لکھا ہے کہ ایک نوجوان تھا جو نیک پرہیزگار متقی تھا، اس کے چہرے پر نیکیوں کے آثار نمایاں تھے، تو اس کے سامنے ملک الموت علیہ السلام ظاہر ہوئے اور فرمایا کہ نوجوان جانتا ہے میں کون ہوں؟ عرض کہ نہیں۔ کہا کہ میں ملک الموت علیہ السلام ہوں اور تیری روح قبض کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو اس نوجوان نے گھبراہٹ کا اظہار نہیں کیا، اس کا رنگ فق نہیں ہو گیا، اس کے ماتھے پہ پسینے نہیں آئے، اس کے جسم پہ لرزہ طاری نہیں ہوا، بلکہ اس کی زبان سے نکلا کہ خوش آمدید، میں تو عرصے دراز سے آپ کا انتظار کر رہا تھا، آپ میری روح قبض کریں اور میری روح کو اللہ کی بارگاہ میں پہنچا دیں۔ ملک الموت علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، ہمیں اللہ کا حکم ہے کہ آپ کو تھوڑی سی مہلت دیں، آپ جو کام کرنا چاہتے ہیں کریں۔ اس نوجوان نے کہا ذرا یہ بتائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملاقات سے بہتر بھی کوئی کام ہو سکتا ہے؟ آپ بس میری روح قبض کریں، میں اپنے رب کی بارگاہ میں پہنچوں۔ ملک الموت علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمیں تو اللہ کا یہی حکم ہے کہ آپ کو وقت دیا جائے۔ اس نوجوان نے کہا اگر میرے رب کی یہی مرضی ہے تو میں اپنے رب کی رضا پر راضی ہوں، تو میں گزارش کرتا ہوں کہ مجھے تازہ وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھنے کی مہلت ملے، جب میں سجدے میں جاؤں تو میری روح قبض کر لیجیے گا۔ اور ملک الموت علیہ السلام نے اس کی حسب خواہش ایسا ہی کیا، جب وہ سجدے میں گیا تو اس کی روح قبض کر لی گئی۔ تو میرے سامنے بیٹھے ہوئے بھائی بہنوں اور جو ہمیں اسکرین پر سماعت فرما رہے ہیں، یہ 2 واقعات بہت ہی درس عبرت والے ہیں۔ ہم بھی دنیا کے اندر مشغول ہیں، رات دن ہمارا مطمع نظر دنیا کا حصول ہوتا ہے یا گناہوں کے ذریعے لذت حاصل کرنا۔ ہم وقت پاس کرنے کے مختلف ذرائع ڈھونڈتے ہیں۔ ہماری دوستیاں فقط ان کے ساتھ ہوتی ہیں جو گالیاں بکتے ہیں، گندے لطیفے سناتے ہیں، جن کو ویب سائٹس کی بڑی معرفت ہوتی ہے کون سی پر کیا اچھا وقت گزارنے والا مواد موجود ہے۔ ہم لوگ فیس بک پر بیٹھ کر وہاں فرینڈز بنانا پسند کرتے ہیں، اس طرح اپنا وقت گزارتے چلے جا رہے ہیں، ضائع کرتے چلے جا رہے ہیں، اور موت کو شدید ناپسند کرتے ہیں۔ حالانکہ موت ایک ایسا پیالہ ہے کہ جس نے اس کو پی لیا، یہ جام جو پیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچتا ہے۔ ایسے ایسے عجائبات قدرت اس کے سامنے آتے ہیں جن کو ظاہری آنکھوں سے وہ کبھی نہیں دیکھ پاتا۔ اور وہ عاشق رسول جو ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے شاید تڑپتا ہو، لیکن جب وہ قبر میں جائے گا تو تیسرا کویسچن یہی ہوگا ما كنت تقول في حق هذا الرجل، تو اس شخص کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا؟ تمام پردے ہٹ جائیں گے اور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے آئیں گے۔ لیکن ہم مسلمان موت کو اتنا ناپسند کرتے ہیں، اگر ہمارے گھر کی خواتین کے سامنے موت کی باتیں ہوں تو بولتے ہیں بھائی یہ موت کی باتیں نہ کرو، ہمیں تو ڈر لگتا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں اگر موت کی باتیں کریں گے تو شاید واقعی کوئی گھر میں مر جائے گا، تبھی ہم موت کی باتیں کر رہے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ کی ملاقات کو ناپسند کرتے ہیں، ہم اپنی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنتا دیکھنا پسند نہیں کرتے ہیں، ہم ان عجائبات تو قدرت کو نہیں دیکھنا چاہتے کہ جو آنکھیں بند ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر منکشف فرمانا چاہتا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ ہم دنیا کی محبت میں غرق ہو چکے ہیں، ہم غفلت میں مبتلا ہیں۔ یاد رکھیے پہلا واقعہ ہمیں یہی یاد دلا رہا ہے کہ اگر ہم نے صرف دوستیاں کی، صرف مال کمانے میں لگے رہے جس میں حرام حلال کی تمیز کو بھلا دیا، لوگوں کے قرضے دبائے ہوئے ہیں، امانتیں دبائی ہوئی ہیں، بچیوں کی وراثت پہ قبضہ کیا ہوا ہے، نہ فرائض پورے کرتے ہیں نہ حقوق ادا کرتے ہیں، تو پھر ایسی اچانک ملک الموت علیہ السلام ہمارے پاس بھی آئیں گے۔
सेठ जी को फिक्र थी एक एक के 10-10 कीजिए, मौत आ पहुंची के साहिब जान वापस कीजिए। और फिर हम कब्र में पहुंच जाएंगे। जो नौजवान अपनी जवानी पर अकड़े हुए हैं और हम ये समझते हैं कि इंशाअल्लाह भी वक्त है, बुढ़ापे की दहलीज पे कदम रखेंगे, जब सफ़ेद बाल होंगे, पेट अंदर हो जाएगा, कमर झुक जाएगी, फिर हाथ में तस्बीह लेंगे, आखिरी ज़माने में हज करेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह को राज़ी कर लेंगे। तो हमें गौर करना चाहिए कितने ही नौजवान ऐसे हैं कि जो आलम जवानी में इसी तरीके से अपने बुढ़ापे का तस्वुर जहन में रख कर इबादत में कोताही करते हुए अचानक दुनिया से रुखसत हो गए, उन्हें तौबा की तौफीक ना मिल सकी। ऐसा एक्सीडेंट हुआ कि भेजा बाहर आ गया, आंतें बाहर आ गई। वही नौजवान जो गाने सुनता हुआ कान के अंदर उसने माइक्रोफोन वगैरह लगाकर गाने सुन रहा है और स्कूटर चला रहा है और ऐसी टक्कर लगी है कि पिचक्कर पसलियां एक दूसरे के अंदर घुस गई हैं और उसकी लाश अपने घर पर वापस आई है। हज़ारों अरमान, हज़ारों मंसूबे दिल में रह गए, वो अल्लाह की बारगाह में पहुंच गया। इसके बरक्स वो नौजवान, वो हमारे भाई, वो हमारी बहनें जिन्होंने वक्त की कदर की, अपनी निगाहों की हिफाजत की, अपने क़ल्ब व ज़बान की हिफाजत की, अल्लाह तबारक व तआला उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मिलने वाली नेमतों की कदर करके उनके दुश्मन नफ्स व शैतान से ताहयात मुकाबला करते रहे। और इस तमाम तर कोशिश में जितनी मशक्क़तें आजमाइशें आईं, खुश दिली के साथ उन पर सब्र करते रहे। जब इनकी मौत का वक्त आएगा तो राहत इनके कदम चूमेंगी, इन्हें ज़िंदगी कठिन महसूस होगी, मौत के बाद राहत और आराम महसूस होगा। इसलिए हमें थोड़ा सा गौर व तफक्कुर करना चाहिए कि ज़िंदगी आपकी मेरी भी तेज़ी के साथ पिघलती चली जा रही है। हम सालगिरह मना के खुश होते हैं, जी बच्चा 15 साल का हो गया, 16 साल का हो गया। एक बुजुर्ग फरमाते हैं जब एक साल पूरा हो जाए तो इंसान को चाहिए कि वो घबराए और डरे कि उसकी ज़िंदगी के एक साल बढ़ा नहीं है बल्कि एक साल कम हो गया है। तो अनकरीब आपके मेरे घर में भी ये शोर उठेगा कि हज़रत बीमार हो गए हैं, अब तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई है, जी डॉक्टर को बुलाओ, चेहरे का रंग जर्द होता चला जा रहा है, जिस्म सूख गया है। और फिर हमारी मौत होगी, बीवी बच्चे रो रहे होंगे, दोस्त अहबाब रो रहे होंगे, रिश्तेदार जमा होंगे, ताज़ियतें हो रही होंगी, हमारे जिस्म से लिबास उतार लिया जाएगा, हमें तख्ते गुस्ल पे लिटाया जाएगा। पहले खुद नहाते थे, अब कोई हमें गुस्ल दे रहा होगा, सफ़ेद कफन पहनाया जाएगा। पहले किसी को कफन में लिपटे हुए देखा था, आज खुद लेटे होंगे। फिर हमें भी लोग अपने कंधों पर उठा के जनाजा गाह तक लेकर जाएंगे। जब हमारा जनाजा उठाया जाएगा, घर में कोहराम मच जाएगा, शोर उठ जाएगा, लोग रो रहे होंगे, लेकिन हम में इतनी हिम्मत नहीं होगी कि किसी के आंसू पोंछ दें, किसी के सर पर हाथ फेरें। हमारा भी नमाज जनाजा अदा किया जाएगा। और वो आवारा गर दोस्त जिनके लिए हमने दीनदारों को कुर्बान कर दिया, नमाजें क़ज़ा की, अल्लाह की नाफरमानियाँ की, वो हमारा जनाजा भी नहीं पढ़ रहे होंगे, इसलिए कि बेचारों को दुआएं तक नहीं आती होंगी, जनाजे का तरीक़ा भी नहीं आता होगा, साइड में खड़े होंगे। और इसके बाद हमें अंधेरी कब्र में दफना कर हमारे चाहने वाले हाथ झाड़ते हुए वापस आ जाएंगे। अब कब्र का अंधेरा होगा और हम होंगे। याद रखिए, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान की मौत का वक्त आता है तो जिन लोगों के साथ उसने वक्त गुजारा था उनकी सूरतें उसके सामने लाई जाती। अगर चरसियों, मवालियों, बेनमाजियों, गाली बकने वाले, लड़कियों का पीछा करने वाले, लड़कियों से दोस्ती करने वाले और अल्लाह ताला की नाफरमानी करके नफ्स व शैतान को राज़ी करने वालों के साथ हमने वक्त गुजारा, वक्त बहुत अच्छा पास होता है, पता भी नहीं चलता, 1-2 घंटे निकलते हुए मालूम भी नहीं होता। लेकिन जब फौत होंगे तो फिर इनकी शक्लें जब सामने आएंगी तो कलीमा याद नहीं आएगा। इसके बरक्स कुछ नेक सोहबतें भी इख्तियार करें, नेक अमल भी करें कि जब हमारा इंतकाल हो तो ऐसी मुतबर्रक सूरतें हमारे सामने आए कि बेख्तियार ज़बान पर कलीमा जारी हो जाए। इन रमज़ान के आखिरी दिनों में आइंदा के लिए अभी से अहद करें कि इससे पहले कि इस दरवाज़े ज़िंदगी पर फ़रिश्ता मौत दस्तक दे, हम अल्लाह ताला के फरमाबरदार बनेंगे। अल्लाह ताला अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाया। आमीन व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माहे रमज़ान गया, बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे। मेरे रब का फरमान है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि बेशक दिलों को सुकून, चैन, इत्मीनान तुम्हारे रब के ज़िक्र से ही मिलता है। वाकई अल्लाह और उसके रसूल का ज़िक्र करने से दिल की ज़मीन नरम होती है, फिर कोई भी हुक्म अल्लाह का मुतवज्जे हो उस पर अमल करना आसान हो जाता है। आज हमारे साथ सबीउद्दीन रहमानी साहब तशरीफ़ फरमा है, अल्लाह इन्हें जज़ाए खैर दे। और मैं जब भी सभी भाई का कलाम सुनता हूँ
فوراً مدینے پہنچ جاتا ہوں۔ سبھی بھائی آج بھی یہی دل کر رہا ہے۔ جزاک اللہ۔ آپ کی اس خواہش کے پیش نظر مدینہ طیبہ کی یاد سے آغاز کرتا ہوں۔ جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارائے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارائے، وطن میں دل مضطر تجھے کیوں کر قرار آئے، وہ بستی اہل دل کی اور دل والوں کی بستی ہے، وہ بستی اہل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے، گئے جتنے خیرت نازاں وہ دامن تار تار آئے، گئے جتنے خیرت نازاں وہ دامن تار تار آئے۔ شعر دیکھیں، خزاں کو حکم ہے داخل نہ ہو طیبہ کی گلیوں میں۔ شان مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ لو کہ وہاں موسم کو کیا حکم ہے۔ خزاں کو حکم ہے داخل نہ ہو طیبہ کی گلیوں میں، اجازت ہے نسیم آئے صبا آئے بہار آئے، اجازت ہے نسیم آئے صبا آئے بہار آئے، تعین مسجدوں محراب کا طیبہ میں کیا ہوتا، تعین مسجدوں محراب کا طیبہ میں کیا ہوتا، جہاں نقش قدم
نقشے قدم دیکھے وہیں سجدے گزارائے جب بھی ہو پر ہاتھ میں روزے کی جالی ہو جبھی ہو آستاں پر ہاتھ میں روزے کی جالی سکون کے سب مدینے میں گزارائے واہ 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 زہے نصیب حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھے بہت اچھے یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا میں جان گیا میں جان گیا یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا میں جان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا کس کس کا عقیدہ ہے ذرا مل کر اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا بس ارادے ہی سے موجوں کا ہوا کام تمام ہاں کام تمام بس ارادے ہی سے موجوں کا ہوا کام تمام ہاں کام تمام یا نبی کہنا ہی چاہا تھا کہ طوفان گیا طوفان گیا یا نبی کہنا ہی چاہا تھا کہ طوفان گیا طوفان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا مومن کی وہ معراج جس کا پتہ چلے گا قبر میں جانے کے بعد اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا
ہر بلندی، یہ شعر کھلتا ہے مسجد نبوی کے سائے میں جا کر، گنبد خضرا کو دیکھتے ہوئے شعر کے معنی اپنے آپ کو واضح کرتے ہیں۔ ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر، ہاں آئی نظر، روح تازہ ہو تو اللہ کا ذکر کر کے داد دینا۔ ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر، ہاں آئی نظر، جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھیان گیا، ہاں دھیان گیا، جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھیان گیا، ہاں دھیان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا۔ تمنا دیکھو، اور یہ ہے مقبولیت والی راہ۔ میں تو اپنے لیے دعا کرتا ہوں، اور میں نے اس طرح کے کئی کلام پڑھے، اپنے لیے دعا کر رہا ہوں، میرے لیے آمین کہنا، اور اپنے لیے بھی جی ہو تو آمین کہنا۔ اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، شکر صد شکر کے محتاج در آقا پر، در آقا پر، شکر صد شکر کے محتاج در آقا پر، در آقا پر، اب مدینے سے کہیں جان کا امکان گیا، امکان گیا، اب مدینے سے کہیں جان کا امکان گیا، امکان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا۔ اے حسین ابن علی آپ کے صدقے جاؤں، صدقے جاؤں، فضیلت دیکھو، اے حسین ابن علی آپ کے صدقے جاؤں، صدقے جاؤں، لے کے کاندھے پہ تمہیں صاحب قرآن گیا، قرآن گیا، لے کے کاندھے پہ تمہیں صاحب قرآن گیا، قرآن گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا۔ جنید صاحب سے فتویٰ لیا میں نے کہ اس ٹرانسمیشن میں کسی دوسری زبان پر کلام پڑھنے پہ کوئی پابندی تو نہیں ہے؟ کہتے نہیں، ہرگز نہیں ہے۔ اب میں ان کو سنا، دنیا تے آیا کوئی تیری نام مثال دا، دنیا تے آیا کوئی تیری نام مثال دا، میں لب کے لے آواں کتوں، میں لب کے لے آواں کتوں سونا تیرے نال دا، میں لب کے لے آواں کتوں سونا تیرے نال دا، دنیا تے آیا کوئی تیری نام مثال دا، چہرہ تیرا نور ونڈے ساری کائنات نوں، چہرہ تیرا نور ونڈے ساری کائنات نوں، رب بھی سلام بھیجے ایک تیری ذات نوں، رب بھی سلام بھیجے ایک تیری ذات نوں، شیطان زمانہ تیرا
حسن و جمال دا چہتائے زمانہ تیرے حسن و جمال دا دنیا تے آیا کوئی تیرے نام مثال دا۔ آخری شعر پڑھ رہا ہوں، میں پوری زندگی کے ساتھ پڑھ رہا ہوں، آپ بھی زندگی کے ساتھ سنیں۔ دنیا تے آیا کوئی تیری نام مثال دا، تیری آتے صفتاں دا کوئی بھی حساب نہیں، تیری آتے صفتاں دا کوئی بھی حساب نہیں، تو ہے تیرے غلام دا جواب نہیں، تو ہے تیرے غلام دا جواب نہیں۔ پورا نو تو نور ونڈے، پورا نو تو نور ونڈے حبشی بلال دا، پورا نو تو نور ونڈے حبشی بلال دا، پورا نو تو نور ونڈے حبشی بلال دا، دنیا تے آیا کوئی تیری نام مثال دا، میں لب کے لے آواں کتوں سونا تیرے نال دا، میں لب کے لے آواں کتوں سونا تیرے نال دا، میں لب کے لے آواں کتوں سونا تیرے نال دا، دنیا تے آیا کوئی تیری نام مثال دا۔ آخری 1 منٹ ہے اور وہ کلام پڑھو جو ہم سب کو یاد ہے، جو ہمارا اعتراف ہے۔ لب پر نعت پاک کا نغمہ، کس کس کا؟ یہ کلام آپ نے پڑھنا ہے، میں صرف ساتھ دوں گا۔ لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ، پتہ چلے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، اور کسی جانب کیوں جائیں اور کسی کو کیوں دیکھیں، گلا ساتھ نہیں دے رہا لیکن دل ساتھ دے رہا ہے، دل ساتھ دے رہا ہے۔ کیوں جائے اور کسی کو کیوں دیکھیں اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ یہ وہ اعتراف ہے کہ اگر امت ایک مرتبہ مل کر کر لے تو سب مسئلے حل ہو جائیں گے۔ ہمیں امت دیکھ رہی ہے، مل کر اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ واہ ماہ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت